औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मेरे नए आने वाले नाज़रीन से गुजारिश है कि रेड बटन को पुश करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ लगे बेल आइकन को दबा के ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। आज उस हुक्मरान की बरसी का दिन है या शहादत का दिन है जिसको हम तकरीबन भूल चुके हैं और भूल नहीं भी चुके तो मतलब उसका ज़िक्र हम इसलिए नहीं करते कि आज का दौर ये साबित करता है कि वो बहुत ईमानदार हुक्मरान था। मेरी मुराद जनरल मोहम्मद ज़िया-उल हक शहीद से है। बहुत ईमानदार हुक्मरान था, लेकिन जितना वो ईमानदार था उतना ही वो नाअहल और मुखालफिन के मामले में हाथ से गुज़र जाने वाला जाबर इंसान था वो जनरल मोहम्मद ज़िया-उल हक। क्योंकि वो मेरी बरादरी से था और मज़े की बात ये है कि उसका लिविंग स्टेटस, उसका जो माली हालात थे वो भी मुझसे मिलते जुलते ही थे, हमारे ख़ानदान से मिलते जुलते ही थे। उसकी शहादत के बाद हम कई दफ़ा आर्मी हाउस में भी गए हैं। मोहम्मद शरीफ जो उसका वो पीए था, साबक मतलब पीए था, वो अब पता नहीं अभी वो फौत हो गए हैं या ज़िंदा हैं। उनसे भी मुलाकात हुई, मतलब उनकी वालदा जो जनरल ज़िया साहब की जो ज़ौजा थी उनसे भी मुलाकात हुई। हत्ता कि मेरा छोटा भाई जो है अजमल उसका नाम है, वो और साकबा तो नहीं नाम उनका, साकबा तो उनकी वालदा का नाम है, जो इजाज़ुल हक की ज़ौजा थी, उनके साथ मिल के रमज़ान में वो चूँकि मतलब शायद बीमारी की हालत में थी और ये बच्चा था, तो रमज़ान के दिनों में ये दोनों मिलके किचन में घुस के दोनों खाना भी खाते रहे दिन के टाइम। तो इस हद तक हमारा उनके साथ ताल्लुक़ था। लेकिन बदकिस्मती से इजाज़ुल हक सियासत में आया और इतना गंदा हुआ कि आजकल वो अपना यूट्यूब चैनल बना के बैठा हुआ है और उसके यूट्यूब चैनल को देखना भी कोई गवारा नहीं करता। उसकी रीज़न क्या है? इससे मतलब मैं इससे ज़्यादा क्लोज़ रिश्ता तो कोई नहीं हो सकता। इजाज़ुल हक वो बहरीन में अमेरिका में था, उसका सांडू, उसका सका सांडू जनरल रहीमुद्दीन की 2 बेटियां थीं। एक बेटी उसने हुमायूं अख्तर के साथ ब्याई, दूसरी बेटी उसने ब्याई इजाज़ुल हक के साथ, तो वो सकी बहनें हैं आपस में। तो वो अमेरिका में था, उसको फ़ोन पे इतला मिली कि जनरल ज़िया साहब शहीद हो गए हैं और जनाजा और ये सारा कुछ मैं अपने कानों से सुन चुका हूँ उधर इजाज़ुल हक की ज़बानी। तो लेकिन ये इस बात से इजाज़ुल हक भी इनकार नहीं कर सकता कि आज हम जो कलाशनकोफ नाजायज़ असला, इस पे हमें कोई ज़माना था मेरे इस दौर में, मेरी उम्र तकरीबन 48-49 साल मेरी उम्र है, तो मेरे इस शऊर के दौर में अगर किसी से नाजायज़ असला पकड़ा जाता था तो उसको 1000 या 2000 रुपये जुर्माना करके छोड़ दिया जाता था, 13वीं पैंट उसको लगती थी। आज क्या वजह है कि किसी से कोई नाजायज़ असला पकड़ा जाए तो उसके ऊपर ना सिर्फ दहशत गर्दी की दफ़ा लगती है बल्कि उम्र कैद तक की सज़ा हो जाती है। इसकी वजह क्या है? तो इसकी मुख्तसर सी वजह यही है कि कलाशनकोफ आई, कलाशनकोफ से पाकिस्तान में तबाही आई और तबाही से ये मजबूरन हुक्मरानों को ये कानून बनाना पड़ा। तो कलाशनकोफ किसके दौर में आई? जनरल ज़िया के दौर में आई। और उसके बाद अब तो अल्लाह माफ़ करे कि जी बहुत जदीद हथियार आ गए हुए हैं ना। अच्छा, एक बात ये, दूसरी बात ये कि आज
بھی پاکستان کی اچھی خاصی معقول تعداد نوجوانوں کی ہیروئن کی نشئی ہے، اور ہیروئن پاکستان کے ہر شہر میں میں خود سرگودا کا رہنے والا ہوں، سرگودا سٹی، راولپنڈی صدر، راولپنڈی سٹی، پشاور صدر، پشاور سٹی، قصہ خانی، ان جگہوں کے میں جا کے ادھر سے خریداری کروا سکتا ہوں۔ راولپنڈی میں پیر ودائی کے قریب کلو، 2 کلو، 4 کلو آپ کو ہیروئن چاہیے ہو تو میں خرید کے دے سکتا ہوں آپ کو، لیکن میں اس طرح کا حرکت کروں گا نہیں۔ تو یہ ہیروئن کس کے دور میں آئی؟ جنرل ضیاء کے دور میں۔ یہ دو، باقی چیزیں چھوڑ دیں، باقی پہ اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن 2 چیزیں اگر ہم دیکھیں تو یہ آج وہ میرا خیال ہے 87 میں فوت ہوئے تھے، تو 13 سال وہ اور 21 سال یہ، 34 سال بعد بھی ہم اس کے یہ تباہی آج بھی بھگت رہے ہیں۔ اس سے نا انکار اعجاز الحق صاحب کر سکتے ہیں، اور بہت اچھا کیا، میں اس کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں اعجاز الحق کے بھائی انوار الحق نے۔ وہ ڈاکٹر تھا، وہ کچھ عرصے کے لیے آیا، سیاست میں انٹر ہوا، پنجاب کا وہ ایم پی اے بنا اور سوشل ویلفیئر کا وہ وزیر بنا۔ اس دور میں جب وہ سوشل ویلفیئر کا وزیر تھا، اس دور میں میرے سکے بھائی کی ایئر بیس انٹر کالج میں 5 سال کی فیس پینڈنگ تھی، 5 سال کی، جبکہ وہاں کا قانون یہ کہتا تھا کہ اگر آپ کی فیس 2 مہینے کی پینڈنگ ہے تو آپ کو کالج سے فارغ کر دیا جائے گا، اور دوبارہ کبھی آپ کالج میں انٹر بھی نہیں ہو سکیں گے۔ تو 5 سال کی فیس انوار الحق نے اپنے آرڈر سے نہ صرف معاف کروا دی بلکہ اگلی فیس بھی معاف کروا دی۔ تو یہ اتنا عظیم احسان اعجاز الحق یا انوار الحق کا ہمارے اوپر ہے کہ جو ہم تا حیات کبھی اس کی خدمت کرتے بھی رہے نا، تو وہ اتار نہیں سکتے وہ احسان۔ اس نے عقل مندی کا مظاہرہ کیا، ایک دفعہ الیکشن لڑا، وزیر بنا، اس کے بعد اس نے دیکھا نا کہ یہ سیاست تو پاکستان کی سیاست تو ہے ہی گند، وہ واپس چلا گیا، اور آج بھی اللہ تعالیٰ اس کو زندگی دے، آج بھی انگلینڈ میں بیٹھ کے اپنی نوکری کر رہا ہے اور سکون سے ادھر کھا رہا ہے۔ اعجاز الحق صاحب نے چیرنگ کراس پہ اپنا گھر بنایا، بہت بڑا، مطلب والد صاحب کی شہادت کے بعد ان کو فوج میں مطلب امام کی طرح پوجا جاتا تھا نا، تو ان کو فوج نے ایک کنال کا پلاٹ دیا، ادھر پلاٹ پہ انہوں نے قرضہ لے کے انہوں نے اپنا گھر بھی بنایا۔ اس گھر کے بعد اب وہ ہارون آباد میں اپنا الگ سے گھر بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں، اور طرح طرح کے اختلافات کا وہ کو مطلب فیس کر رہے ہیں، اس کا سامنا کر رہے ہیں۔ وہ مذہبی اختلافات ہیں، اور مذہبی اختلافات ان کے مذہبی اختلافات میرے ساتھ بھی ہیں، کیونکہ وہ سپہ صحابہ کو نجات دہندہ سمجھتے ہیں، میں پاکستان میں تباہ کنندہ سپہ صحابہ کو تباہ کنندہ سمجھتا ہوں۔ تو اختلاف تو بنیادی ان کے ساتھ میرا بھی یہی ہے نا، لیکن میں نے ان کی جوانی اور ان کے خلوص، ان کا مڈل کلاس، اور اب تو وہ بہت بڑے انسان بن گئے ہوئے ہیں نا، میں نے دیکھا ہوا ہے۔ تو مختصر لفظوں میں، اور کہنے والے تو یہ بھی کہتے ہیں کہ جی وہ وہاں پہ کون سی قبر اور کون سی شہادت، کہ اس کا تو ایک وہ جبڑے کی ہڈی ملی تھی اور تو کچھ بھی نہیں ملا تھا، لیکن وہ بہت ایماندار شخص تھا، لیکن وہ اس میں 2 خامیاں تھیں، ایک تو انتہا درجے کا نااہل تھا، اور دوسرے نمبر پہ ظالم حکمرانوں، اپنا مخالفین کے معاملے میں اتنا ظالم انسان تھا کہ پیپلز پارٹی والے آج بھی جب اس کے خوف کو سوچتے ہیں نا تو ان کی ٹانگیں کانپنا شروع ہو جاتی ہیں۔ تو
یہی مختصر الفاظ میں کہا جا سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے، کیونکہ ہمارا ایمان ہے کہ وہ وردی میں تھے جب ان کا طیارہ کریش ہوا تھا، تو وہ شہید ہیں، اور شہید اللہ کی راہ میں وہ مرا نہیں ہوتا، زندہ ہوتا ہے، اس کو رزق اللہ دیتا ہے، تو ان کو شہادت کے اعلیٰ ترین درجے پہ فائز فرمائے، اور ان کے جو غلطیاں یا کوتاہیاں تھیں 11 سال کی ان کو معاف فرمائے، آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔